Allah Teala dugna ajar demiyor. पांच ही खाल के तो खालता हो या बिल्डिंग जमी थी या दिल्ली या बम्बई या श्रीनगर बैंकर पर भैंस को लो तो सोच। नौजवानों, मैं आपसे यही गुजारिश करता हूं, मौत 60 साल के शख्स को नहीं आनी है, मौत 20 साल के शख्स को भी आ सकती है, मौत 15 साल के जवान को भी आ सकती है। इसलिए अपनी जिंदगी के लिए, वहां की आखिरत के लिए कुछ करो जहां एक भी नेकी कोई नहीं देगा। ये दौलत, ये शोहरत, ये सब इधर ही रह जाएगी और यहाँ की जिंदगी, इसको अल्लाह सुभान व तआला ने कहा ये फानी जिंदगी है। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ये दुनिया की, अगर यहाँ अल्लाह ताला किसी को जिंदगी हमेशा की देता तो सरवर कायनात सईदुल अव्वलीन वल आखिरीन जनाब मोहम्मद रसूल को देता। लेकिन आप उसम भी 63 साल की उम्र में दुनिया से चल बसे। इसलिए हमारा अकीदा है कि मरने के बाद, आप तो कयामत जब आएगी, मरने के बाद ही इंसान को कयामत है। कब्र पहला दरवाजा है आखिरत का। जो कब्र के अजाब से बच गया समझो वो जन्नती है। जो कब्र में पकड़ा गया उसका मामला फिर आखिरत तक चलेगा, फिर आखिरत में पता लगेगा उसका इंजाम क्या है। इसलिए अपने आपका खुद हिसाब कीजिए कि कितने नमाजें हम दिन में पढ़ते हैं, हमारे बच्चे क्या करते हैं। जवान बच्चे जो घर में हैं वो सुबह 9 बजे उठते हैं कि 8 बजे उठते हैं, फजर के वक्त कहाँ होते हैं वो। हमारे घर में जो रिस्क है, क्या ये हलाल है या हराम है। ये मत कहो कि फलानी के पास इतनी बिल्डिंग है नेक है, बिल्डिंगों से नेक नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने बिल्डिंगें थी, कितने करोड़ बैंक में बैंक बैलेंस था, कितनी गाड़ियां थी, कुछ भी नहीं था। लेकिन अल्लाह ने कहा कि आप रहमतुल लिल आलमीन हैं, आप मोहम्मदुर रसूलुल्लाह हैं, सबके सरदार हैं, अगले पिछले उनके आदम से लेकर आखिरी उम्मत तक के सबसे अफजल पैगंबर और सरदार। इसलिए इस नियामत की कदर कीजिए उससे पहले ही कि अपनी जिंदगी का खात्मा हो जाएगा। वहाँ हर एक पछताएगा। जो नेक होगा वो कहेगा काश मैंने और नेकियां की होती। जो गुनाहगार होगा तो वो तो फंसेगा ही फंसेगा। इसलिए अपने आप को, कसम अल्लाह की, कितना भी गुनाहगार हो इंसान, अगर जिंदगी से पहले वो अपने आप को अल्लाह के सामने सरेंडर कर दे, अल्लाह ताला गफूर रहीम, अल्लाह गफूर रहीम है। आप समझो मेरे नमाज नहीं पढ़ी आज तक, पता नहीं क्या नहीं किया। अगर आप मौत से पहले 80 दिन झुक जाएंगे, अल्लाह अगर आपको तौफीक दी अल्लाह ताला ने सच्चे दिल से, वल्लाह अल्लाह गफूर रहीम है, अल्लाह माफ करने वाला है, मगर झुको तो ना। इसीलिए अल्लाह ताला कहता है उलिया इबादी अल्लज़ीना असरफू अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। आए मेरे बंदो, जिन्होंने अपने जानों पर जुल्म किया है इन गुनाहों की वजह से, वो अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद हो। इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ। ओ आओ मेरे बंदे, मेरी तरफ पुकारो जरा मुझे, मैं तुम्हारे सारे गुनाह माफ कर दूंगा। कौन कह रहा है? वो मेरा रब कह रहा है। वो नहीं कहता है तू काला है, तू गोरा है, तू पैसे वाला है, तुझे पैसे नहीं है। अगर मौत से पहले एक गैर मुस्लिम भी 10 दिन या 1 दिन 2 दिन इस्लाम का कलमा पढ़ लेगा, उसने जितने भी पहाड़ों के बराबर गुनाह होंगे वो भी मोमिन मुसलमान के साथ जन्नत में होगा। ये अल्लाह की रहमत है। इस्लाम सबके लिए आया है, रहमतुल लिल आलमीन, सारे लोगों के जहानों के लिए। ये मुसलमान कहते हैं उसको जो अल्लाह के कानून को पकड़ कर अपनी जिंदगी उसके सुपुर्द करे। ये पूरी दुनिया के लिए आया है। कल कोई एतराज नहीं कर सकता है उस हशर के मैदान में कि अल्लाह मुझे पता नहीं था। मेरा अल्लाह कहेगा मेरे बंदे तू तो सुनता था, यहाँ तेरा कोई एतराज नहीं चलेगा। इसलिए समझ लेना जिंदगी को, यहाँ ये जिंदगी आरजी है, वहां हम मैदान हशर में आप मुझे पहचानोगे और मैं आपको पहचानूंगा। आप कहेंगे ये वही मौलवी है जो हमको कहा करता था।
ہم کہیں گے کیا حال ہے آج؟ یہ نہیں کہنا کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا، پہچانیں گے۔ غیر مسلم دوست ہوگا، وہ کہے گا میرے دوست تم چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو؟ سوچو، جب اگر بیوی نیک ہوگی، خاوند گناہگار ہوگا، متفرقات کٹ جائیں گے ایک دوسرے سے۔ اس لیے میرے دوستو، اپنے اہل و عیال کو یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو نار جہنم سے بچاؤ۔ توحید سے، نماز سے، زکوٰۃ اور صدقات سے، حسن خلق سے، ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے۔ ہمسایہ چاہے یہودی ہو، یہودی تو ہمارے ادھر ہے نہیں، سب سے بڑا دشمن مسلمانوں کا یہودی، اس کے ساتھ بھی اللہ نے کہا اچھا سلوک کرنا۔ ہم تو دو ہی فریق ہیں یہاں، ایک ہندو اور مسلمان، اور ہم تو 100 سال پہلے ہماری فیملیاں ہیں، جیسے ہمارے کرلی سو ہمارے خاندان کے ہیں، پیچھے لکڑ دادا ہمارا ایک ہی ہے۔ اس لیے سوچو اور سمجھو، اپنے آپ کو سمجھو، قرآن مجید پڑھو، ترجمہ پڑھو کیا کہتا ہے یہ قرآن، اللہ کی کتاب، اردو میں، ہندی میں، انگلش میں، جو زبان آتی ہے پڑھو۔ یہ قرآن خود کہے گا اے میرے بندے کیا ہے، وہ خود تمہیں بتائے گا جانا کہاں ہے تجھے۔ دنیا کی طاقت نہیں تجھے روکے گی جب تیرا دل اللہ کھول لے گا۔ دنیا کی سلطنت اگر تیرے جوتے میں پھینکیں گے کہ تو بادشاہ بنا، تو سلطنت کو بھی نہیں پکڑے گا، کیونکہ دنیا کی سلطنت 10 سال ہے، 5 سال ہے، 20 سال ہے، اس کے بعد آخرت میں کہے گا اللہ تعالیٰ الملک یومئذ للہ، اے میرے بندو، اے دنیا کے بادشاہو، دنیا میں تو بادشاہ تمہارے ہاتھ تھی، آج میرے ہاتھ سلطنت ہے، بتاؤ کیا کرو گے؟ سارے ہوں گے ایسے، کسی کو بات کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، کچھ نہیں ہوگی، اللہ پکارے گا۔ وہاں اگر کسی میں دم ہوگا، اللہ تعالیٰ کسی کو اگر اجازت دے گا، وہ ہمارے ہی پیغمبر ہوں گے، سید الاولین والآخرین، جس کو اللہ تعالیٰ کہے گا اٹھ میرے پیارے بندے، کوئی شفاعت کرے گا جنت میں جانے کی، باقی پیغمبر بھی نہیں کر سکیں گے، سارے اپنی اپنی ہوگی، صرف ایک بہت بزرگ کو اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے، وہ انبیاء کی سفارش بھی کریں گے، وہی پھر بعد میں ہوگا حساب کتاب۔ اسے سمجھو، آج تم کو اداروں کو کانچے چاند دین پڑے پالے پوچھے پسا رب چھتا روز مانگنی ہے شیاں اگر کسی رکھے نا ساری کا جنٹ ہے اوے لوگ لوگو بیس اوے لوگ کٹلو بیس اوے لوگ میش بیس بات سے میش تو اس سے پھانڈوری بچے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے نوجوان پوت کو ہدایت دے، اللہ ہمارے ان بزرگوں پر رحم کر پروردگار، ہمارے جوانوں پر رحم کر، اشمال بیروں پر رحم کر پروردگار، مومن پر کو اللہ کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ عرش والا جدائی تھی مگر کرم کو دل چ غمگین، لیکن اسوئی ولم انا للہ و انا الیہ راجعون، پروردگار جنت الفردوس میں جگہ دے۔ اللہ میرے ساتھ استمن تو دد ہدایت میں پھٹ گمچ پروردگارا، اللہ جنت الفردوس میں جگہ دے۔ ہر ایک چیز دعا کرنے کے ورنہ ہمسائن کی دعا کرنے کے اللہ کر کے ہو سکتا ہے تو ہدایت ملتی ہے، اللہ تعالیٰ جنت الفردوس جگہ دے تو وہ پھٹ گاستے ریڑ گاستے ایم گاستے اللہ اللہ تعالیٰ پہلے کو دے۔ اپنے ہمسائے اپنے اقرباؤں کے ساتھ اچھا کرو، اللہ رب العزت تیرے لیے ہموار کر دے گا سب کچھ۔ تو لوگوں کے لیے ہموار کر، اللہ تیرے لیے ہموار کرے گا، تیرے راستوں کو کھول دے گا۔ استبان اللہ سے بھی ابھی کو ہم کرنے کی سر بان زیادہ انسان مسلمان رحم بھی لاس نگے اگر پیسے چو وہ دو غریب انت دو بینک بیلنس کیا چپ میں اچھے سے کوئی کروڑوں سود اس کو تقریباً گلاف اوہ ٹھاٹ کر چھس یار سر ٹھاٹ یل کابر مان اسی تعلق بت کرس لہذا زکات آس دیت صدقات آس دیت پن ہمسائے وارکن پارتن اگر بارون چھو غریب تس مدد کر، وہ بھی آپ کے پیسوں کا مستحق ہے، وہ بین دی غریب تس کر مدد، پوف دی غریب تس کر مدد، میش دی غریب تس کر مدد، اللہ تعالیٰ دگنا اجر دیو۔ 5 ہی کالت کے تو کھالتا ہو
یا بلڈنگ جمی تھی یا دلی یا بمبئی یا سری نگر بینکر پر بھینس کو لو تو سوچ یہ بہت اتن پہلو سوچ لہذا اس علاقس من دینی روشنی اس آمد علماء